أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترقي رزق کے واسطے اس دعا کو پڑھنا چاہیے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسم يا ذا البأس والنقم يا ملهم العرب والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت والحرم يا من خلق الأشياء من العدم سبحانك. اے بخشش و نعمتوں والے, اے بزرگی و بخشش والے, اے لوح و قلم کے خالق, اے ذروں اور ہواؤں کے پیدا کرنے والے, اے سختی اور عذاب والے, اے عرب و عجم کے الہام کرنے والے, اے برائی اور غم کے دور کرنے والے, اے بھیدوں اور نیتوں کے جاننے والے, اے خانہ کعبہ اور حرم کے پالنے والے, اے وہ جس نے چیزوں کو عدم سے پیدا کیا, تو پاک ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم.